तमाम देखने व सुनने वाले हमारी प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, जादू और बंदिश ये दो ऐसी ख़तरनाक बलाएं हैं जो जिस पर भी मुसल्लत हो जाती हैं, जिस इंसान पर भी इन दो चीज़ों का असर हो जाता है, उस इंसान का जीना महाल हो जाता है और उस इंसान की ज़िंदगी मुश्किलों में घिर जाती है। वो चारों तरफ से मुश्किलों में घिर जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, जब किसी पर जादू का असर होता है या बंदिश का असर होता है तो फिर उसका कारोबार ठप हो जाता है, उसका कारोबार डाउन हो जाता है, उसका बिजनेस रुक जाता है, उसके घर में, उसकी फैमिली में बीमारियां रहने लगती हैं, उसके घर में बेबरकती रहने लगती है और वो मुख्तलिफ मुसीबतों में फंस जाता है और तरह तरह की परेशानियों में घिर जाता है। इसी तरह से अगर किसी के ऊपर आसेबी असरात हो जाएं, यानी जिन्नाती असर हो जाए, फिर उसकी ज़िंदगी तबाह हो बर्बाद हो जाती है। सभी घर वाले परेशान हो जाते हैं, जीना मुश्किल हो जाता है, समझ नहीं आता छुटकारा कैसे मिलेगा, छुटकारे का, उससे बचने का, उससे निजात पाने का कोई ज़रिया नज़र नहीं आता है, कुछ समझ नहीं आता है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, आज की इस प्यारी सी वीडियो में, आज की इस पावरफुल वीडियो में हम आपको एक ऐसा बेरी के पत्तों का अमल बताएंगे। जी हाँ, बेरी, जो कि आपको आसानी से मिल जाएगी, बेरी के पत्ते, जो इंशाअल्लाह तबारक व तआला चाहे जितना भी पुराना जादू हो, चाहे जितनी भी पुरानी बंदिश हो, चाहे आसेबी असरात हों, चाहे जिन्नाती असरात हो, चाहे किसी बुरी बला का साया हो, या बीमारियों से परेशान हो, या ऐसी बीमारी हो जो समझ नहीं आ रही हो, या बीमारी का इलाज करा रहे हैं लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा हो, बीमारी से छुटकारा पाना चाहते हो, या चाहे भूत प्रेत या पलीत का साया हो, चाहे किसी भी तरह की, किसी भी किस्म की बंदिश क्यों ना हो, बंदिश किसी के ऊपर हो, या घर में हो, या दुकान पे हो, या कारोबार पे हो, या रोज़गार की हो, या रिश्तों की हो, या औलाद की हो, किसी भी तरह की बंदिश हो, किसी भी किस्म की बंदिश हो, किसी भी तरह का जादू हो, चाहे कितना भी पुराना जादू क्यों ना हो, कितने भी तंग क्यों ना आ चुके हों, कितने भी परेशान हों, आप कितने भी थक चुके हों, चाहे आप कितनी भी बड़ी परेशानियों में क्यों ना घिर चुके हों, चाहे आप कितनी भी बड़ी परेशानियों में घिर क्यों ना गए हों, तो आज आप हमारे कहने से इस वीडियो को पूरा देख लीजिए और बातों को अच्छे से जान लीजिए, समझ लीजिए और इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह पुराने से पुराना जादू, पुराने से पुरानी बंदिश, यहाँ तक कि नज़र बद, यानी कैसी भी बुरी नज़र लगी होगी, इंसानी नज़र हो, जिन्नाती नज़र हो, बदनज़री की नज़र हो, घर की बंदिश, दुकान की बंदिश, कारोबार की बंदिश, हर तरह की बंदिश, रिश्तों की बंदिश, औलाद की बंदिश, हर तरह की बंदिश, हर तरह के जादू, हर तरह के जिन्नाती आसेबी असरात से, हर तरह की बीमारियों से इंशाअल्लाह छुटकारा हासिल होगा। आज हम ऐसे माहौल में जी रहे हैं जहां हमारे हज़ारों दुश्मन नज़र आते हैं। आज लोग एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दुश्मनी करने पर तुले हुए हैं, इल्ला माशाअल्लाह। कुछ लोग ऐसे होते हैं जहां किसी का अच्छा कारोबार देखते हैं, अच्छा घर देखते हैं, अच्छा मकान, अच्छी गाड़ी देख लेते हैं, अच्छा पहने ओढ़े हुए देख लेते हैं, अच्छा खाते पीते देख लेते हैं, तो उन्हें हसद होने लगती है। और बाज़ बदबख्त ऐसे होते हैं जो जादू का असर करवा देते हैं, जादू करवा देते हैं, बंदिश करवा देते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, आज मेरे कहने से आप ये अमल कर लीजिए। अगर आपके ऊपर पहले से कोई जादू का असर होगा या कोई बंदिश होगी, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसको करने से तमाम तरह की बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी। और अगर अभी तक आपके ऊपर किसी भी तरह का जादू का असर, आसेबी असर, या जिन जिन्नात का असर, या बंदिश का असर नहीं हुआ है, तो इंशाअल्लाह आपका दुश्मन सर पटक पटक के मर जाएगा, लेकिन आपके ऊपर उसका असर नहीं होगा।
تو میرے پیارے عزیز دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بیری کے پتے اور سورہ کوثر کا ایک ایسا نایاب عمل بتائیں گے۔ جی ہاں، 7 بیری کے پتے اور سورہ کوثر یعنی انا اعطیناک الکوثر، یہ سورہ، اس کا ایسا عمل آپ کو بتائیں گے، ایسا عمل آپ جاننے والے ہیں کہ اس کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی تمام تکلیفیں ختم ہو جائیں گی، آپ کے تمام دکھ دور ہو جائیں گے، آپ کی زندگی کے تمام درد مٹ جائیں گے اور اندھیرے سے اجالے کی طرف آ جائے گی، آپ کی زندگی خوشیوں کی طرف آ جائے گی، غموں کا اندھیرا چھٹ جائے گا، آپ کی پریشانیاں، آپ کی تنگی دور ہو جائے گی، غربت دور ہو جائے گی اور روزی رزق میں خوب برکت ہوگی۔ اور اگر کسی نے آپ کے اوپر جادو کیا ہوگا یا کوئی آسیبی اثرات ہوں گے یا نظر بد ہوگی، کسی بھی طرح کی بری نظر لگ گئی ہوگی، اس عمل کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، آپ کے رزق میں برکت ہونے لگے گی، آپ کے گھر میں برکت ہونے لگے گی، آپ کے دکان میں، آپ کے بزنس میں، آپ کے کاروبار میں برکت ہونے لگے گی، آپ کی کمائی میں، آپ کی آمدنی میں خوب برکتیں ہوں گی انشاءاللہ، اور آپ کے مال و دولت میں برکت ہونی شروع ہو جائے گی۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اگر جادو یا بندش کی وجہ سے آپ کے گھر میں کوئی پریشان حال ہے یا کوئی بیمار ہے یا جادو کی وجہ سے بیمار ہے یا نظر کی وجہ سے بیمار ہے، ایک بیماری ٹھیک ہوتی ہے تو دوسری بیماری آ جاتی ہے، ایک آدمی ٹھیک ہوتا ہے، ایک بیمار ٹھیک ہوتا ہے تو دوسرا بیمار پڑ جاتا ہے، آپ بالکل پریشان ہو چکے ہیں، تو آج آپ اس ویڈیو کو سن لیجئے، اس ویڈیو کو پورا دیکھ لیجئے اور اس ویڈیو میں بتایا گیا عمل کر لیجئے، انشاءاللہ آپ کے جسم سے تمام بیماریوں کا خاتمہ ہو جائے گا، آپ کی تمام بیماریاں ٹھیک ہو جائیں گی اور آپ صحت مند ہو جائیں گے، اور آپ کو آپ کی بیماریوں سے، آپ کی پریشانیوں سے چھٹکارا مل جائے گا۔ میرے پیارے دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم جانیں گے وظیفہ کب کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیا پڑھنا ہے، کتنی تعداد میں پڑھنا ہے اور ان بیری کے پتوں کا ہمیں کیا کرنا ہے، سب جانیں گے آج کی اس ویڈیو میں۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک بہت ضروری باتیں بتاتے چلیں، وہ یہ کہ اس ویڈیو میں ہزاروں اللہ کے بندے انشاءاللہ شامل رہیں گے، تو آئیے ہم لوگ ساتھ میں دعا کرتے ہیں، کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائے، تو آئیے ہم لوگ دعا کرتے ہیں انشاءاللہ۔ آپ سبھی دعا پر آمین ضرور کہیے گا، بہت ہی پیاری دعا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ یا رحمان الرحیم یا ذوالجلال والاکرام، یا پروردگار، ہم گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاکار ہیں، میلے کچیلے ہیں، یا رب اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں، مولا ہماری اس شرمندگی کو، اس ندامت کو قبول فرما، یا اللہ ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما، مولا تعالی ہماری روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عطا فرما، یا اللہ عز و جل، جس کے بھی دل میں نیک و جائز جو بھی حاجتیں ہوں، جس کی جو بھی مرادیں ہوں، مولا تعالیٰ ان سب کی ہر نیک و جائز حاجتوں کو پورا فرما، مولا ہم سب کی ہر نیک و جائز دل کی مرادوں کو پورا فرما، مولا تعالیٰ جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولادیں عطا فرما، جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو ان کا فرما بردار بنا، خدمت گزار بنا، جن میرے بھائی بہنوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، جو اچھے رشتے کے انتظار میں بیٹھے ہیں، مولا تعالیٰ غیب سے ان کے لیے اچھے سے اچھے رشتے کے اسباب پیدا فرما، یا اللہ عز و جل، جو قرض میں گرفتار ہیں، قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، مولا تعالیٰ انہیں قرض سے سبکدوشی عطا فرما، یا اللہ عز و جل، جس کی بھی دل میں جو بھی تمنا ہے اس کی اس جائز تمنا کو پورا فرما، مولا تعالیٰ ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما، جنت الفردوس میں سرکار کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا پڑوس نصیب فرما، یا اللہ عز و جل،
ہمیں دنیا و آخرت دونوں کی ذلت و رسوائی سے بچا، دنیا و آخرت دونوں کی خوب خوب کامیابیاں عطا فرما۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی سرکار غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں ہم سب کی ہر نیک و جائز دعا قبول و مقبول فرما، آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے دوستوں، کمنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آمین ٹائپ کیجئے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کریں، آمین ضرور ٹائپ کریں، کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا کہ آمین کب قبول ہو جائے۔ کمنٹ باکس میں مجھے آمین بھرا ہوا چاہیے، زیادہ سے زیادہ آمین آپ ٹائپ کیجئے۔ آئیے ہم لوگ ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں عمل کی جانب اور جانتے ہیں کہ ہمیں اس عمل کو کیسے کرنا ہے، کہ یہ عمل ہمیں کس وقت کرنا ہے، کس طریقے سے کرنا ہے، اور پھر ان بیری کے پتوں کا، یعنی وہ 7 بیری کے پتے جس پر آپ یہ عمل کریں گے اس کا کیا کرنا ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، بہت ہی دھیان سے، بہت ہی توجہ کے ساتھ آپ یہ سن لیجئے۔ انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ اس وظیفے کی برکت سے، اس عمل کی برکت سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو سب سے پہلے اس عمل کے لیے آپ کو ضرورت پڑے گی کچھ چیزوں کی۔ وہ چیز کیا ہے؟ وہ ہے 7 بیری کے پتے۔ تو آپ سب سے پہلے کہیں سے 7 بیری کے پتے لے آئیں، ٹھیک ہے؟ 7 بیری کے پتے لے آئیں اور اسے آپ اپنے سامنے رکھ لیں۔ اس کے بعد آپ کو وظیفہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے پیارے آقا پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ تو سب سے پہلے 3 بار درود شریف پڑھیں۔ سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھیں۔ آپ بہتر ہوگا درود ابراہیمی پڑھیں، جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی ہے، آپ کو پڑھ لینا ہے 3 بار، یا آپ کوئی سی بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔ آپ درود غوثیہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم، یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اس کے علاوہ کوئی بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔ آپ درود رضویہ پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ آپ درود خضری پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ وسلم۔ یا آپ جو درود شریف پڑھنا چاہیں پڑھ لیں، 3 بار آپ کو درود شریف پڑھنا ہے۔ آپ کوئی مختصر درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی کوئی چھوٹی درود شریف پڑھ سکتے ہیں، آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے، آپ اسے بھی 3 بار پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 1 بار، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 2 بار، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 3 بار۔ آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد، جی ہاں یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ کتنی بار آپ کو پڑھنا؟ 3 بار، صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 1 بار، صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 2 بار، صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 3 بار۔ تو آپ کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں، 3 بار پڑھیں۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ آگے جو ہم بتا رہے ہیں آپ کو پڑھنا ہے۔ آپ کو کیا پڑھنا ہے ابھی ہم آپ کو بتائیں گے، اس سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، جی ہاں ریڈ کلر کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، ایک نوٹیفیکیشن کا بیل ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پہ پریس کر لیں، گھنٹے کے نشان کو دبا کے آل پہ پریس ضرور کریں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آنے والی آپ کی ضرورت کی جو ویڈیوز ہوں گی، جو پاورفل ویڈیوز ہوں گی جس سے آپ فائدہ حاصل کر سکیں گے، جو آپ کے کام کی ویڈیوز اپلوڈ ہوں گی، ان تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ اس لیے دیر کس بات کی، ابھی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیے اور ویڈیو کو
अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो हम आपको बता दिए बिल्कुल फ्री है, आपको कुछ नहीं जाने वाला, लेकिन आपकी एक लाइक से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है। इसलिए क्यों नहीं लाइक करेंगे आप इतनी प्यारी वीडियो को, इसलिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इससे हमारा हौसला भी बढ़ेगा, हमारी हौसला अफजाई भी होगी और हम आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस इंशाल्लाह लाते रहेंगे। तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को अपने कुछ करीबी लोगों तक ज़रूर पहुँचाइए, और लाइक अभी तक नहीं किया तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो हम आपको बता रहे थे कि सबसे पहले आपको 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको सूरह कौसर पढ़ना है 129 बार, 129 बार। आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ना है हर बार, ठीक है। शुरू में आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम पढ़ना है, फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है, फिर सूरह कौसर पढ़ना है, फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है, फिर सूरह कौसर पढ़ना है, ठीक है। आपको करना यह है कि आप कहाँ करेंगे ये अमल, तो याद रहे आप इस अमल को कहीं भी कर सकते हैं। बेहतर होगा आप अपने घर पे करें, मेरे बहनें भी मेरे भाई भी घर पे करें। वक्त क्या होगा, किस वक्त में आप इस अमल को करेंगे, तो आप किसी भी वक्त में इस अमल को कर सकते हैं। आप सुबह में कर सकते हैं, शाम में कर सकते हैं, दिन में कर सकते हैं, रात में कर सकते हैं। आप रात में कर सकते हैं, असर के वक्त, फजर के वक्त, जोहर के वक्त, मगरिब के वक्त, इशा के वक्त, किसी भी टाइम आप कर सकते हैं इस अमल को जब आप करना चाहें। और किसी भी दिन आप इस अमल को कर सकते हैं, कोई भी दिन हो, चाहे मंगल का दिन हो, बुध का दिन हो, जुमेरात का दिन हो, जुमे का दिन हो, शनिचर का दिन हो, इतवार का दिन हो, किसी भी दिन आप इस अमल को करना चाहें आप कर सकते हैं, ठीक है। आप किसी भी दिन किसी भी वक्त इस अमल को कर सकते हैं, ये आपने समझ लिया। सूरह कौसर आपको इस तरह से पढ़ना है, आपको सबसे पहले इस तरह पढ़ना है, हम आपको पढ़कर समझाते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। ये हो गया एक बार। फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपको पढ़ना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। ये हो गया 2 बार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। ये हो गया 3 बार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। ये हो गया 4 बार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। ये हमने 5 बार आपको पढ़कर सुनाया, ऐसे ही आपको पढ़ना है। कितनी बार आपको पढ़ना है? पूरे 129 बार, ठीक है। और उसके बाद आपको आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको बेरी के पत्ते पर दम कर देना है, यानी जो पत्ते आपने लिए हों उनको अपने सामने रख लें और उन पर दम कर दें। और उसके बाद आपको दुआ करनी है अपनी हाजत के लिए, अपनी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए। अल्लाह ताला की बारगाह में रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआ करें। आपको उन पत्तों को 1 लोटे पानी में या 1 मग पानी में उनको उबाल लेना है अच्छी तरीके से। पानी में हम उबालते हैं ना पत्तों को, वैसे उबाल लें बेरी के पत्तों को चूल्हे पे अच्छे से गर्म करके। और उस पानी को आपको गुस्ल के पानी में मिलाकर उससे गुस्ल कर लेना है, यानी नहा लेना है। आपको शक हो कि जिसके ऊपर बीमारी है या जिसके ऊपर बंदिश है, आप उसको भी नहला सकते हैं उस पानी से, ठीक है। जिस पे शक हो उसके लिए आप इस अमल को करें। ये भी कर सकते हैं कि वजीफ़ा आप पढ़ लें और नहा कोई और ले, यानी परेशान अगर कोई और हो तो उसको नहला दें, वजीफ़ा आप कर लें, आप दुआ कर लें। और गुस्ल के पानी से थोड़ा पानी आप निकाल लें, यानी बचा लें, और उस पानी को अपने घर के चारों कोने में छिड़क दें। या ये कर लें कि कमरे के हर कोने में छिड़क लें, जितने घर में कमरे हों सभी कमरों के कोनों में छिड़क दें। टॉयलेट का, वॉशरूम का छोड़ करके हर कोने में छिड़क लें। इंशाल्लाह फिर आप अपनी आँखों से देखेंगे, जैसे ही आप गुस्ल करेंगे तो अगर कोई भी आसेबी असर होगा, नज़र बद होगी, बुरी नज़र होगी, जादू होगा, बंदिश होगा, सब ख़त्म हो जाएंगी इंशाल्लाह। अगर आपको लगता है आपके दुकान पे बंदिश है या जादू है तो अपने दुकान के कोनों में भी छिड़क दें, इंशाल्लाह आपके घर से भी ख़त्म हो जाएंगी बंदिश, नज़र बद, और आपके दुकान से भी ख़त्म हो जाएगी। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। इंशाल्लाह आपके घर के रिस्क में बहुत ज़्यादा बरकत होने लगेगी, आपके कमाई में बहुत ज़्यादा बरकत होने लगेगी, आपके दुकान में बहुत ज़्यादा ग्राहक आने लगेंगे, आपका बिजनेस चलने लगेगा, और आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपकी ज़िंदगी में तब्दीली आ जाएगी, बदलाव आ जाएगा इंशाल्लाह।
آپ کی زندگی کے تمام دکھ ختم ہو جائیں گے، تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، تمام تکلیفیں انشاءاللہ دور ہو جائیں گے اللہ پاک کے فضل و کرم سے۔ تو میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آج کی ویڈیو جو ہم نے آپ کے سامنے بہت محبت کے ساتھ پیش کی ہے، بہت محنت سے بنائی ہے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں۔ اب سوال ہوگا جو پتے بچے ہیں ان کا کیا کریں؟ تو آپ انہیں کہیں بھی کنارے مٹی میں دفن کر سکتے ہیں، اور اگر مٹی نہ ہو، آپ کے گھر میں گملے ہوں، تو آپ گملے میں بھی پتوں کو دفن کر دیں، اس میں ڈال دیں۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے، ادھر ادھر پتوں کو نہ پھینکیں، بہتر ہوگا پودوں میں یا گملوں میں اس کو دفن کر دیں۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اور ایک بات کا اور خیال رکھیں کہ جب آپ غسل کریں، اگر غسل کریں تو اس باتھ روم میں غسل نہ کریں، کیونکہ وہ پانی نالے میں نہیں جانا چاہیے، گٹر میں نہیں جانا چاہیے۔ ایسی جگہ غسل کریں کہ پانی نالے میں یا گٹر میں نہ جائے، مٹی سوکھ لے یا پھر وہ دھوپ سے سوکھ جائے، ایسی جگہ پر غسل کریں، اس کا خاص خیال رکھیں کیونکہ پانی کی بے ادبی نہ ہو۔ اور جب آپ گھر میں چھڑکیں تو بھی دھیان رہے کہ گھر کے کونوں میں چھڑکیں تو زمین پر نہ چھڑکیں، بلکہ بلندی پر، دیواروں پر چھڑکیں، تاکہ پانی نیچے نہ پڑے اور اس کی بے ادبی نہ ہو۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اور غسل کریں تو کسی ایسی کنارے مٹی پر یا پھر ایسے چھت پر، ایسی جگہ پر کریں کہ پانی بہہ کر نیچے نہ جائے، بلکہ جہاں پر غسل کریں وہیں سے سوکھ جائے۔ امید ہے آپ سارا کچھ اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔